نئی دلی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر بھارتی دارالحکومت نئی دلی کے 100 سے زائد اسکولوں کو بم سے اڑانے کی دھمکی موصول ہوئی ہے، جس کے بعد اسکول خالی کرا لیے گئے۔ انڈین میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بدھ کی صبح نئی دلی کے 100 سے زائد اور بھارتی شہر نوئیڈا کے 2 اسکولوں کو ای میلز کے ذریعے بم دھماکے کی دھمکی موصول ہوئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ دھمکی موصول ہونے کے بعد ہم ڈسپوزل اسکواڈ، فائر سروس کے اہلکار فوراً اسکولوں میں پہنچ گئے اور عمارتوں کو خالی کرایا گیا۔ دھمکی ملنے کے بعد اساتذہ اور طلبہ میں خوف و ہراس پھیل گیا، تاہم اسکول خالی کروا کر تمام بچوں اور عملے کو گھر بھیج دیا گیا۔ بھارتی وزارت داخلہ کا دعویٰ ہے کہ ابتدائی تحقیقات کے مطابق اسکولوں کو موصول ہونے والی ای میلز روس سے آئیں اور یہ تمام جھوٹی تھیں۔ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ای میلز محض جھوٹی اور مذاق لگ رہی ہیں، دلی پولیس اور سیکورٹی ایجنسیاں پروٹوکول کے مطابق ضروری اقدامات کر رہی ہیں۔ انڈیا ٹوڈے کی ایک رپورٹ میں نامعلوم ذرائع سے حاصل ہونے والی معلومات کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ ابتدائی تحقیقات میں معلوم ہوا ہے کہ ای میلز کا آئی پی ایڈریس روسی زبان کا تھا، تاہم دلی پولیس کو شبہ ہے کہ ای میل کا اصل آئی پی ایڈریس ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک کے ذریعے چھپایا گیا ہو۔